عليك يا رسول الله وسلم عليك يا سب کی آواز نہیں آئی مل کے ذرا پڑھ لیں پڑھیے اللهم صل على سيدنا جس نے مدینے میں جانا ہے ہاتھ اٹھا کر بولے اللهم صل علی سیدنا مولانا محمد لجپال جدا رکھوالا ان کو بٹا بڑھوالا لجپال جدا رکھوالا مکمل سن کے سبحان اللہ کرے ہتھاں بلند کر کے اللہ اس محفل دے ختم ہون تو پہلے پہلے انہوں مدینہ شریف دی حاضری دا پروانہ عطا فرما دے او بھی جا کے نبی پاک دا ڈیرا ویکھے میرے نبی پاک دے دربار دا سونا ویڑا ویکھے جتھے میرے حضور دا ڈیرا ہے اوتھے رہندا سدا سویرا ہے وچ قبر دے آقا آکھن گے وچ قبر دے آقا آکھن گے اینو چھڈ دے اے میرا اے اللہ اللهم صل علی سیدنا و مولانا محمد اللہ مولانا محمد مکھ چند بدر شاہ شانی مت چند کے لات نورانی کالی زلف تے اکھ مستانی مخمور اکھی مت بھریا ایس صورت نو میں جانا تھا ایس صورت نو میں جانا تھا جانا تھا کہ جان جوانا کا سچ آخا تے رب دی نشانا تھا سچ آخا تے رب دی نشانا تھا جس شان تو شانا سب بنیا اللهم صل علی سیدنا و
مولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا سبحان الله ما أجملك سبحان الله ما أجملك ما أحسنك ما أكملك الله ان ہاتھوں کو سلامت رکھے مولا جو تیری پاکیزگی کا ذکر کرے جو تیری پاکی بیان کرتے ہوئے سبحان اللہ بولے پروردگار ان دونوں ہاتھوں کو تیرے نام کی عظمت پہ فدا کر کے سبحان اللہ بولے مالک اس وقت تک موت نہ آئے جب تک اپنے ان ہاتھوں سے وداف کعبہ کو پکڑ نہ لے مجھے ہاتھ چاہیے بلند دیکھتا ہوں جو میرے پیر مہر علی نے کہا کون کون یہاں کہتا ہے سبحان اللہ ما اجملک سبحان شرف مجھے حاصل ہو رہا ہے میں بہت مبارک بات بھی پیش کرتا ہوں اور ایک تاریخی مجمع تھا بلکہ وہاں کے لوگوں نے کہا کہ ہم تو ترس گئے تھے اس مجمع کو کہ اس سے پہلے آج تک برمنگم کی سرزمین پہ گمبول شریف مسجد میں جب سے پیر جی نہیں گئے وہاں پہ اس ڈیوریشن کے درمیان اتنا بڑا مجمع کبھی اکٹھا نہیں ہوا تو یہ پیر جی کے قدموں کی برکتیں ہیں زندہ پیر سرکار کے ذکر کا کمال ہے کہ اس ذکر کو نسبت ایسی ہو گئی اللہ ہو کی صداؤں سے یا رسول اللہ کی صداؤں سے کہ بس ہر طرف عاشق ہی عاشق نظر آ رہے تھے اور مجھے پیر جی کا ایک دیوانہ ہے وہ کہتا ہوتا ہے کہ اعلیٰ حضرت کے لیے کلام سنایا کریں تو مجھے پتا ہے کہ حضور کی عظمت کا یہ ترانہ سب کو آتا ہے چاہے پنجابی بولن والے بیٹھے ہو لیکن پہلا مصرع تے تانوں کہنا آندا ہے آقا دی عظمت تے فدا ہو کے قربان ہو کے ایمانداری دے نال جنوں حضور دی عظمت دا اے نعرہ لانا آندا ہے مل کے کہے گا ہتھاں نوں بلند کر کے کہے گا کہ سب سے اولا جس کے پاس جھنڈے ہیں وہ جھنڈے لہرائے جس کو اللہ نے وہ ہاتھوں کی نعمت سے نوازا ہے حضور کی عظمت میں قربان ہو کے بولے سب سے اولا Oh, no.
صدا سبز گنبد کے سائے میں گھر چاہیے ارے کون دیتا ہے دینے کو منہ چاہیے دینے والا ہے سچا ہمارا نبی دینے والا ہے ہمارا نبی غمزدوں کو رضا مجدہ دیجئے کہ ہے بے قصوں آسا ہمارا ہمارا نبی سب سے اولا ہمارا نبی میں لج پالا اے نہ اٹھے ہاتھوں میں سب سے جاواں اے نہ اٹھے ہاتھوں
تو میں صدقے جاواں اے نا اونچے ہاں تو میں جینا نیوے آلات نبھائی نیوے آلات نبھائی میں امام مرشد اونچا میں امام میرا مرشد اونچا میں امام زندہ پیر اونچا میں زندہ پیر اونچا میں دیوا زندہ پیر اونچا میں دیوا میرا مرشد اونچا میں دیوا ساڈے پیر جی اونچے میں دیوا ساڈے پیر جی اونچے مرشد دے دوارے اونتے مرشد دے محکم لائیے چوکا محکم لائیے چوکا نوے نوے نا یار بنائیے نوے نوے نا یار بنائیے نوے نوے نا یار بنائیے وانگ کمینے الوکا محمد بخشا دین محمد بخشا کامل پیر جنا دے کامل پیر جنا دے میں میرا مرشد اونچا میں دیوا میرا مرشد اونچا نیازی میں کب کا اصل گل ہے کہ کسے دے وین جو پڑھ کے کسے دے رین جو پڑھ کے قسم رب دی کھرے رہنے کسے دے رین جو پڑھ کے کسے دے رین جو پڑھ کے قسم رب دی کھرے رہنے مل چھپانا تے لڑ لگیا مل چھپانا تے لڑ لگیا میرے تو غم پرے سبحان اللہ لطف آیا تو ہاتھوں کو اٹھا کے کہہ دے سبحان اللہ حال دل کی اس کو سنائے آپ کے کوئی کسی پارٹی کا نعرہ لگا رہا ہے کوئی کسی پارٹی کا جھنڈا اٹھا رہا ہے
کوئی کہتا ہے میں اس کا ہوں کوئی کہتا ہے میں اس کا ہوں لیکن قربان جائے نبی کے غلاموں پہ آج بھی نبی کا ہر غلام دونوں ہاتھ اٹھا کے بڑے مان سے کہہ رہا ہے بڑے ناز سے کہہ رہا ہے کہ میں غلام مصطفیٰ صحابہ کے امام کسی کو ہو تکلیف تو اپنا عقیدہ اپنے گھر لے جائے کیونکہ نقشبندیوں کی محفل میں وہی آتا ہے جو اس نام پہ خوش ہوتا ہے دیکھنا یہ کون خوش ہوتا ہے کون ہاتھوں کو اٹھا کے کہتا ہے غلام سدائے آپ کے